عید الاضحیٰ یعنی بڑی عید جسے ہم بکرا عید بھی کہتے ہیں، اس سال 2024 میں کون سی تاریخ کو ہونے جا رہی ہے، اس چھوٹی سی ویڈیو میں آپ کو کنفرم تاریخ بتانے جا رہے ہیں۔ آپ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں۔ چھوٹی عید سے 2 مہینے اور 10 دن بعد بڑی عید آتی ہے۔ ناظرین، عید الاضحیٰ یعنی بڑی عید کی تاریخ اور دن کون سا ہوگا، کس دن یہ قربانی کی عید ہوگی، اس سے پہلے آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہتے ہیں کہ اس سال آپ کون سے جانور کی قربانی کریں گے۔ سعودی عرب میں بھی بڑی عید کا اعلان کیا جا چکا ہے، اسی طریقے سے پاکستان میں بھی اعلان ہو گیا ہے۔ تو چلیے اب آپ کو عید الاضحیٰ اور کے دن اور تاریخ کے بارے میں کلیئر نوٹیفیکیشن سے متعلق کنفرم تاریخ بتاتے ہیں۔ رویت احلال کمیٹی کے مطابق عید الاضحیٰ کی کنفرم تاریخ سعودی عرب میں 17 جون یا 18 جون کو پاکستان، بنگلہ دیش اور انڈیا کے ساتھ بڑی عید منائی جائے گی انشاءاللہ۔